حضرت حافظ شاہ جلال اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت مشہور ہوئے اور بہت آپ کے مرید ہوئے، لیکن حضرت شاہ درگاہی محبوب الہی کے مرتبے کو کوئی نہیں پہنچا. اللہ تعالیٰ نے عاقل صاحب کو یہ دولت عطا فرمائی ہے کہ وہ ہر سال حضرت کے مزار پر اپنی طرف سے چادر پیش کرتے ہیں. حضرت کو تو ضرورت نہیں ہے چادر کی نہ عبارت کی، اللہ تعالیٰ نے جنت میں اعلیٰ مقام ان کو عطا فرمایا، اعلیٰ سے اعلیٰ. لیکن اپنی محبت و عقیدت کے اظہار کے لیے یہ ہم لوگ غسل بھی کرتے ہیں، فاتحہ بھی کرتے ہیں، اور ہمارے عاقل بھائی صاحب سیفی اپنی محبت و عقیدت کے اظہار کے لیے چادر بہت قیمتی چڑھاتے ہیں ہر سال، اور ہم سب کی دعوت کرتے ہیں، جس میں متولی صاحب بھی ہوتے ہیں اور دوسرے حضرات بھی ہوتے ہیں. میں بھی حاضر ہوتا ہوں. آج بھی اسی سلسلے کی تقریب تھی، اب انشاءاللہ آج بعد عشاء عاقل صاحب کی طرف سے چادر حضرت کے دربار میں پیش کی جائے گی، حضرت کی نظر کی جائے گی، اور حضرت کی روح کو اصال صاحب اب بھی کیا گیا. خیر، فاتحہ پڑھ کے، پنجاب پڑھ کے، اور انشاءاللہ یہ سلسلہ 3 دن تک جاری رہے گا. اب شہر اور دیہات کی ہزاروں پبلک آئے گی، مرد و عورت، اور حضرت کو اپنی عقیدت و محبت کا اظہار کریں گے. اللہ تعالیٰ ہماری سب کی محبت و عقیدت کو قبول فرمائے، اور یہ ہمارے دل سے ہو، ہماری روح سے ہو، کہ حضرت کی روح سے ہم کو اللہ تعالیٰ فیض یہاں بھی پہنچائے، مرتبہ میں پہنچائے، اور آخرت میں پہنچائے. آمین باللہ النبی الکریم، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.